في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس. جي عطا کرے الہی بخش دے سرتی. آئے ہائے ہائے ایک بار پورما تڑک کے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بچے جاؤں گا میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے. عطا کرے الہی بخش دے سچی ہمیں الفت محمد کی. الہی بخش دے سچی توجہ الہی بخش دے سچی. اللہم زید خاصیت دلوں جاں سے ہمیشہ ہم دلوں جاں سے ہمیشہ ہم کرے طاعت محمد کی. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر علماء کرام علماء حق. واہ بھائی بھائی واہ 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 زندہ باد زندہ باد. کیا بات ہے بھائی. ہاں بیٹا واہ بھائی بیٹھ جا سلیقے سے بیٹھ جا ابھی اس سے اچھے اچھے شعر سننے کو ملیں گے. ہاں بہت بہت شکریہ پتلا حاضر کرتا ہوں ملاحظہ. کیا بات ہے محمد حمزہ آیا الفت محمد کی الہی بخش دے سچی. سامنے سے کوئی پھول نہ پھینکے. ایک منٹ اے بھائی یہ یہ پھولوں کا جو مالا ہے اس کو دیوبند حضرت مولانا جمیل قاسمی حضرت مولانا مفتی راشد اللہ قاسمی مجاہد حسنین حبیبی حضرت مولانا مفتی اسجد قاسمی مولانا شوقین قاسمی مفتی محفوظ الرحمان قاسمی علماء دیوبند زندہ آباد. سرزمین گجرولا کل ہند ناتیہ مشاعرہ. واہ بھائی واہ بہت بہت شکریہ بھائی. ایک چیز کا خیال کریں یہ سامنے سے جو آپ پھول پھینک رہے ہیں بچے کے منہ میں جا رہا ہے یہ خیال رہے تھوڑا سا تکلیف نہ دیں بیٹھ کے سنیں. اور یہ مالا کم پہنا ہے مال لے کے زیادہ آئے تو بہتر ہے. اشفاق بھائی توجہ چاہوں گا دل بھائی توجہ چاہوں گا مہتاب بھائی تھوڑا سا دیکھے آپ اشفاق بھائی توجہ چاہوں گا. ہاں عطا کرے بیٹا کیا وہ پتھر مارنے والے. کیا بات ہے کیا تاریخ ہے. وہ پتھر مارنے والے پہاڑوں میں کچل جاتے ہیں. وہ پتھر مارنے والے Ah.
اللہ اللہ اے ہے زندہ باد۔ دوستو ایک منٹ بیٹا رک جا، حمزہ اشفاق بہرائچی ترنم کا شہنشاہ، پورے ملک ہندوستان کے بڑے بڑے نعتیہ مشاعرہ اور جلسے کی ضرورت بن چکا ہے۔ میرے دوستوں میں یہ سمجھتا ہوں 2019 کا اس نے ریکارڈ توڑ دیا اور انعام انہوں نے دے دیا، آج تک کسی کو دیا نہیں ہے اشفاق بہرائچی نے، یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ انہیں سلامت رکھے۔ اور ایک بات بتانا چاہتا ہوں بجنور والوں، ہم نے ننھے شاعروں میں کم سے کم درجنوں شاعروں کو دیکھا ہے جو پڑھتے ہوئے شعر نظر آتے ہیں۔ یوگی اور مودی کر کے مجمع کو کودانے کا ہنر یہ سب کے پاس ہے، لیکن نعت رسول اور منقبت پڑھ کر مجمع کو انگلی پہ نچا دینا، یہ ہنر حمزہ کے اندر ہے جو آپ کے بجنور کی شان ہے۔ دعا دیجئے کہ آگے چل کے یہ بچہ آپ کے علاقے کا نام روشن کرے اور آپ کے علاقے کی نمائندگی پوری دنیا کے اندر کرے۔ یہ پھول نہ پھینکے بھائی، تھوڑا سا دیکھے بچے کے منہ میں پھول جا رہا ہے، یہ خیال رکھ۔ ہاں پڑھے بھائی صاحب، تو بچے چاہوں اب بہت پیارا شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ الہی بس دے سچ، مجھے بھائی شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ چبائے خشک پتے جو، چبائے خشک پتے جو کی روٹی پیٹ سے پتے، کیا بات ہے، زندہ باد۔ محمد کی واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ۔ یہ چھ مصرے پہ یہ عالم ہے تو ابھی اور باقی ہے منقبت کے شعر۔ دوستو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری اسٹیج پر بہت شاعر ایسے ہیں جو پڑھنے والے ہیں، یہ بچہ جس اسکیل پہ اٹھا کے پڑھ رہا ہے اور جس دھن کو پڑھ رہا ہے، اچھے اچھے شاعر کو میں نے دیکھا ہے کہ وہاں جانے کے بعد بکھر جاتے ہیں، لیکن اس بچے کو دیکھیے اس دھن کو نبھا رہا ہے۔ اس باریکی کو آپ محسوس کریں۔ ایک بات کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، دل بھائی توجہ چاہوں گا، حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ کہ نہیں تھا دودھ اتنا جس، نہیں تھا دودھ اتنا جس ستر سے رہو جاتے، نہیں تھا دودھ اتنا جس، اللہ مزید فزید بارک اللہ، مگر سب پیٹ بھر کر پی، مگر سب پیٹ بھر کر پی گئے برکت محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ واہ بھائی واہ، بہت دنوں تک یاد رکھا جانے والا شعر بھائی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ واہ بھائی جناب دل خیر آبادی صاحب زندہ باد، واہ بھائی دل بھائی زندہ باد۔ توجہ چاہتا ہوں دل بھائی کی، بہت پیارا شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ عطا کرے بیٹا۔ الہی بخش دے سچی بحالت سجدہ جب آ، ایک بات
پورا مجمع تڑپ کے کہہ دے سبحان اللہ. بہت پیارا شعر حاضر کرتا ہوں ملازم. گیا تک بغالت سجد جب آ کر نوازی پوشت پر بیٹھے بغالت سجد جب آ کر چکا ہوں کہ یہ پھول کا مالا بند کر دے اور مال کے بجائے مال لے کے آئے تو بہتر ہے. مالا کے بجائے کہ بلایا عرش پر اللہ اللہ توجہ ایک بار پورا منما تڑپ کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. جگر صاحب کی توجہ چاہوں گا میں اپنا ملاحظہ فرمائے. بلایا عرش پر نالے بہن رب بیٹھے